Welcome to Madina Ki Umeed, a channel of hope and inspiration from the city of the Prophet. Discover the beauty of faith and heritage. जब शौहर बदलने लगे, जिस मोहब्बत को मांगना पड़े वो मोहब्बत नहीं और जो खुद मिले वही नेमत है। औरत की सबसे बड़ी ताकत उसका सब्र नहीं बल्कि उसकी खुददारी होती है। जो मर्द अपनी बीवी की कदर नहीं करता वो दरअसल अपनी ज़िंदगी की बरकत खो देता है। किसी के बदल जाने से खुद को बदल मत देना, अपनी असल पे कायम रहना, यही असल खूबसूरती है। दिल टूट जाए तो आवाज़ नहीं आती, मगर खामोशी सब कुछ कह देती है। अल्लाह जिस दिल को आज़माता है उसी दिल को मजबूत भी बना देता है। अपनी इज़्ज़त खुद करो, क्योंकि दुनिया वही सलूक करती है जो तुम खुद से करते हो। जो रिश्ता अल्लाह के नाम पर जुड़ा हो उसे बचाने की कोशिश भी अल्लाह के लिए होनी चाहिए। हर खामोश औरत कमज़ोर नहीं होती, कुछ औरतें सिर्फ अपने रब से बात कर रही होती हैं। अगर वो तुम्हारी कदर नहीं करता तो ये उसकी कमी है, तुम्हारी नहीं। अल्लाह कभी किसी का हक ज़ाया नहीं करता, तुम्हारी खामोशी भी उसके यहाँ लिखी जा रही है। जब शौहर दिल से दूर होने लगे, रिश्ते अचानक नहीं टूटते, वो आहिस्ता आहिस्ता खामोशियों में दफन हो जाते हैं। औरत उस दिन सबसे ज़्यादा टूटती है जब वो खुद को किसी और से कम महसूस करने लगती है। मोहब्बत में मुकाबला नहीं होता, और जहाँ मुकाबला हो वहाँ मोहब्बत नहीं रहती। जो मर्द घर की रोशनी को छोड़कर बाहर की चमक में खो जाए वो अंधेरों का मुसाफिर बन जाता है। खामोश रहना हमेशा कमज़ोरी नहीं, कभी कभी ये खुद को बचाने का आखिरी तरीका होता है। हर बदलता हुआ रवैया एक कहानी सुनाता है, बस सुनने वाला दिल चाहिए। औरत सब कुछ बर्दाश्त कर लेती है, मगर बेकदरी उसके दिल को अंदर से मार देती है। जो तुम्हारी आंखों में आंसू लाए वो तुम्हारी मोहब्बत का हकदार नहीं होता। किसी और की आमद अगर तुम्हारी जगह ले ले तो समझ लो मसला तुम नहीं, नियत थी। खुद को इस हद तक मत गिरा दो कि कोई तुम्हें छोड़कर भी खुद को सही समझे। अल्लाह दिलों के हाल जानता है और वही दिलों को बदलने पर कादिर है। जो आंसू तुमने रात की तन्हाई में बहाए हैं वो अल्लाह के यहाँ ज़ाया नहीं जाते। सब्र का मतलब खामोशी नहीं बल्कि अल्लाह पर मुकम्मल यकीन होता है। कभी कभी अल्लाह तुम्हें किसी से दूर करता है ताकि तुम खुद को पा सको। जिस दिल को अल्लाह संभाल ले उसे कोई इंसान तोड़ नहीं सकता। औरत की खामोशी को उसकी कमज़ोरी ना समझो, ये उसके वक़ार की आखिरी हद होती है। अपनी इज़्ज़त का सौदा कभी मोहब्बत के नाम पर न करना। जो तुम्हारी कदर नहीं करता उसके पीछे भागना अपनी कदर खोना है। इज़्ज़त मांगने से नहीं अपने रवैये से हासिल की जाती है। खुद से मोहब्बत करना सीख लो, फिर दुनिया की बेरुखी तुम्हें तोड़ नहीं सकेगी। सबसे ज़्यादा दर्द उस वक्त होता है जब जिसे अपना समझो वही बदल जाए। वो मोहब्बत ही क्या जो किसी और की मौजूदगी में कम हो जाए। कुछ लोग छोड़ने से पहले ही बदल जाते हैं ताकि छोड़ना आसान हो जाए। दिल का ज़ख्म नज़र नहीं आता, मगर ये इंसान को अंदर से ख़त्म कर देता है। हर आंसू एक कहानी होता है, बस दुनिया उसे पानी समझ लेती है।
تمہاری کہانی یہاں ختم نہیں ہوئی، اللہ ابھی تمہارے لیے بہتر لکھ رہا ہے۔ جو تمہارے نصیب میں ہے وہ تم سے کبھی نہیں چھن سکتا۔ ٹوٹ کر بھی مسکرانا سیکھ لو، بس یہی تمہاری اصل طاقت ہے۔ ہر مشکل کے بعد آسانی آتی ہے، یہ اللہ کا وعدہ ہے۔ تم اکیلی نہیں ہو، اللہ تمہارے ساتھ ہے۔ اگر کوئی تمہیں چھوڑ دے تو اسے جانے دو، کیونکہ اللہ کبھی وہ چیز نہیں لیتا جس کے بدلے بہتر نہ دے۔ رشتے ایک دن میں نہیں مرتے، وہ روز تھوڑا تھوڑا کر کے دفن ہوتے ہیں۔ عورت اس وقت نہیں روتی جب اسے دھوکہ ملتا ہے، وہ اس وقت روتی ہے جب اسے اپنی ہی محبت پر شک ہونے لگتا ہے۔ محبت کا سب سے بڑا المیہ یہ نہیں کہ وہ ختم ہو جائے، بلکہ یہ ہے کہ ایک دم میں زندہ رہے اور دوسرے میں مر جائے۔ جو نگاہیں کبھی تمہیں تلاش کرتی تھیں، اگر وہی کسی اور پر ٹھہر جائیں تو یہ صرف بدلاؤ نہیں، ایک خاموش قیامت ہوتی ہے۔ کچھ سچ اتنے کڑوے ہوتے ہیں کہ انسان انہیں جان کر بھی ماننے سے انکار کر دیتا ہے۔ ہر عورت کے دل میں ایک خاموش کمرہ ہوتا ہے جہاں وہ اپنے ٹوٹے ہوئے خواب دفن کرتی ہے۔ وہ ہنستی ہے، بولتی ہے، سب کے ساتھ رہتی ہے، مگر اندر سے وہ خود بہت دور جا چکی ہوتی ہے۔ کبھی کبھی انسان کسی کو کھوتا نہیں، بلکہ وہ شخص خود ہی بدل کر اجنبی ہو جاتا ہے۔ سب سے خطرناک فاصلے وہ ہوتے ہیں جو ایک ہی گھر میں رہتے ہوئے پیدا ہو جائیں۔ خاموشی جب حد سے بڑھ جائے تو وہ چیخوں سے بھی زیادہ دردناک ہو جاتی ہے۔ اپنی محبت کو اتنا سستا نہ کرو کہ کوئی اسے چھوڑ کر بھی خود کو قیمتی سمجھنے لگے۔ عورت جب خود سے گر جائے تو دنیا اسے اٹھانے نہیں آتی، بلکہ اور گرا دیتی ہے۔ جو تمہیں نظر انداز کرے اسے اپنی زندگی کا مرکز بنانا خود پر ظلم ہے۔ خودداری وہ چراغ ہے جو ٹوٹے دل کی اندھیروں میں بھی روشنی دیتا ہے۔ محبت مانگنے سے نہیں ملتی، اور جو مانگنی پڑے وہ محبت نہیں رہتی۔ اللہ دلوں کے حال بھی جانتا ہے اور ان کے ٹوٹنے کی آواز بھی سنتا ہے۔ تمہاری خاموش دعائیں تمہارے آنسوؤں سے زیادہ طاقت رکھتی ہیں۔ کبھی کبھی اللہ تمہیں کسی سے محروم کرتا ہے تاکہ تم خود کو اس کے قریب پا سکو۔ صبر وہ نہیں کہ تمہیں درد نہ ہو، صبر یہ ہے کہ تم درد کے باوجود اللہ سے جڑے رہو۔ جس دل کو اللہ سہارا دے دے اسے دنیا کی بے رخی بدل نہیں سکتی۔ جو شخص تمہیں رلا کر سکون سے سو جائے وہ کبھی تمہاری محبت کے قابل نہیں تھا۔ کچھ لوگ وفا کا دکھاوا کرتے ہیں تاکہ بے وفائی آسان ہو جائے۔ اگر کسی کی زندگی میں تمہاری جگہ بدل جائے تو سمجھ لو تم نہیں، اس کی ترجیحات بدل گئی ہیں۔ سب سے بڑا دھوکہ وہ نہیں جو کوئی دیتا ہے، بلکہ وہ ہے جو ہم خود کو دیتے ہیں۔ دل ٹوٹنے کی آوازیں نہیں آتی، مگر اس کی گونج پوری زندگی سنائی دیتی ہے۔ اللہ تمہاری کہانی ختم نہیں کرتا، بلکہ اسے بہتر موڑ دیتا ہے۔ جو تمہارے لیے نہیں تھا اس کا چلے جانا ہی رحمت ہو سکتا ہے۔ ہر ٹوٹنا بکھرنا نہیں ہوتا، کبھی کبھی یہ دنیا بننے کی شروعات ہوتا ہے۔ تمہاری خاموشی، تمہارا صبر، سب اللہ کے ہاں محفوظ ہے۔ ایک دن تم پیچھے مڑ کر دیکھو گی اور کہو گی جو ہوا میرے حق میں بہتر تھا۔ اگر وہ تمہارا نہ رہا
تو خود کو کھو مت دینا، کیونکہ اللہ نے تمہیں کسی انسان کے لیے نہیں اپنی محبت کے لیے بنایا ہے۔